बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, ग़ज़वा बदर की कुफ़ार को शिकस्त के बाद उसके रिज़ल्ट्स, उसके नताइज वो आना शुरू हो गए थे। कुफ़ार मक्का ग़ैज़ व ग़ज़ब के साथ फटे जा रहे थे और इस गम को शिद्दत के साथ महसूस कर रहे थे, लेकिन वो मुसलमानों को ये एहसास नहीं दिलाना चाह रहे थे कि हम अंदर से टूट फूट चुके हैं, गमगीन हैं। और इसी वजह से हमने एक एपिसोड में तज़किरा किया था कि उन्होंने अपने जो मर जाने वाले कुफ़ार थे उन पर ऊंची आवाज़ में रोने पर भी पाबंदी लगा रखी थी, बैन कर रखा था। और उसके बाद उन्होंने एक यूनानिमसली फ़ैसला किया, डिसीजन किया कि अब हम यूँ करते हैं कि मुसलमानों पर एक कारी वार करते हैं, उन पर दोबारा हमला आवर होते हैं। और इस सिलसिले में उन्होंने एक फ़ैसला ये किया कि वो माल तिजारत और वो काफ़िला जो कि अबू सुफियान शाम में लेके गया था और जिसकी वजह से मार के बदर पेश आया था, उस सारे काफ़िले के माल तिजारत को इस जंग में झोंक दिया जाए। और तमाम लोग इस बात पे मुत्तफ़िक़ हो गए थे और उनको इस बात का यकीन था कि हम अपना बदला लेने में कामयाब हो जाएंगे। और इसलिए उस काफ़िले से हासिल होने वाले तमाम माल तिजारत को बेच दिया गया। और ये जो तिजारत का सामान था उसकी मालियत तकरीबन 1000 ऊँट और 50,000 दिनार थी। तो इस जंग में कामयाबी हासिल करने के लिए, तैयारी के लिए इस सारे सामान को बेच दिया गया और उसके बदले में एक जंग के लिए तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया। तो कुफ़ार मक्का ने ये काफ़ी सारा जो है माल हासिल करने के बाद जो आसपास के कबाइल थे, अहाबीश थे, उनको भी सदा लगाई कि तुम भी हमारा साथ दे सकते हो। तो जब तकरीबन 1 साल बीत गया तो 1 साल में कुफ़ार मक्का की तैयारियां मुकम्मल हो गईं। जब 1 साल बीत गया और उसके बाद जो उनके हाबीश और हलीफ मिला के जो अफराद तैयार हुए उनकी तादाद 3000 के करीब थी। और ऐसे में उन्होंने फ़ैसला किया कि हम अपने साथ औरतों को भी ले चलते हैं, ताकि औरतों की मौजूदगी में जो लड़ने वाले लोग हैं वो बहादुरी दिखाएं और अपनी इज़्ज़त व नामूस को भी अपने जहन में रखें। तो इस सिलसिले में 15 ख़वातीन जो है इस काफ़िले का हिस्सा थीं और उसके अलावा इस काफ़िले में 3000 ऊँट थे और 200 घोड़े थे। और ये 200 घोड़े, इन पर सवारी नहीं की गई थी, बल्कि इनको ताज़ा दम रखने के लिए इनको बाजू में ले जाया गया और इन पर सवारी नहीं की गई और उनको राहत व आराम दिया गया। उसके बाद हुआ ये कि ये जो लश्कर था कुफ़ार मक्का का, इसका जो सरबराह था, सिपा सलार था, वो अबू सुफियान था। और रिसाले की जो कमान है वो खालिद बिन वलीद के हाथ में थी और उसकी नियाबत जो है वो इकरमा बिन अबू जहल कर रहा था। उसके अलावा जो इस लश्कर का, कुफ़ार मक्का के लश्कर का जो अलम था, झंडा था, वो दस्तूर के मुताबिक कबीला बनी अब्दुद्दार के हाथ में था। तो जब ये तैयारियां हो गईं और कुफ़ार मक्का से कूच करने लगे तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु वो इस तमाम कार्रवाई को अपनी नज़रों के सामने देख रहे थे। और जब उन्होंने तैयारियां मुकम्मल कर लीं तो उसके बाद हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक आदमी को, एक कासिद को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भेजा। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का ये कासिद बड़ा ही जो है वो शार्प, बड़ा ही तेज़ साबित हुआ और उसने 500 किलोमीटर का फ़ासला 3 दिन में तय किया और सीधा नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुंचा और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का ख़त पेश किया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त क़ुबा में मौजूद थे और आपको ख़त पढ़ के सुनाया गया और कुफ़ार मक्का की तैयारियों की और कूच की खबर दी गई। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ौरन क़ुबा से निकलते हैं और मदीना का रुख करते हैं। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुफ़ार के कूच की इत्तलात हतमी तौर पे मिल गई तो उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो सहाबा इकराम की फ़ौजी हाई कमान की मजलिस शूरा थी उसको जो है वो बुलाया और उनके साथ एक मजलिस मुशावरत मुनक़्क़द की। इस मजलिस में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो है वो अपना ख्वाब भी सुनाया।
اس خواب میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے لوگو، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں گائے کو ذبح ہوتا دیکھ رہا ہوں، اور اس کے علاوہ میں نے اپنی تلوار کو دیکھا کہ جو سرے سے کچھ شکستہ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے یہ دیکھا کہ میرا ہاتھ جو ہے وہ ایک محفوظ زرہ میں داخل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اس خواب کی پھر تعبیر بھی بتائی۔ گائیں ذبح ہونے کی جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک واقعہ دیکھا، اس کی تعبیر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کی کہ میرے کچھ صحابہ جو ہے وہ قتل کر دیے جائیں گے، شہید کر دیے جائیں گے۔ اور جو تلوار شکستہ ہونے کی بات تھی، خواب تھا، اس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے گھر کا میرا قریبی کوئی رشتہ دار اس جنگ میں شہید ہو جائے گا۔ اور محفوظ جو زرہ کی بات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب میں دیکھی، اس کی تعبیر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمائی کہ اس سے مراد مدینہ منورہ ہے، جو کہ ایک محفوظ پناہ گاہ ہوگا۔ تو اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے دریافت کیا کہ اے میرے صحابہ، اب تم مجھے مشورہ دو کہ جب کفار مکہ وہ مکہ سے آ چکے ہیں اور مدینہ کے باہر پڑاؤ کر چکے ہیں، تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور اس کے علاوہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی رائے بھی پیش کی اور فرمایا کہ میری رائے میں ہمیں مدینہ کے اندر رہ کے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اگر یہ لوگ مدینہ کے باہر پڑاؤ کیے رکھتے ہیں تو یہ ایک برا قیام ہوگا اور ایک بے مقصد قیام ہوگا، اور اگر وہ مدینہ کے اندر آ جاتے ہیں تو ہماری جو خواتین ہیں وہ چھتوں پہ چڑھیں گی اور ان پر سنگ باری کریں گی، اور جو ہمارے نوجوان ہیں، ہمارے لڑنے والے مردان مجاہد ہیں، وہ چوکوں چراہوں میں ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ اے میرے صحابہ، تم مجھے بتاؤ کہ ہمیں اب کیا کرنا چاہیے؟ تو جو ایک نوجوان صحابہ کرام تھے اور ایسے صحابہ کرام جو کہ بدر میں بعض وجوہات سے شریک نہیں ہو سکے تھے، ان کی رائے یہ آئی کہ ہمیں مدینہ کے اندر کے بجائے ہمیں باہر نکل کے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اور یہ صحابہ کرام کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، ہم تو بڑے عرصے سے اس موقع کے انتظار میں تھے، اس کے لیے ہم دعائیں کر رہے تھے، تو اب یہ موقع آ گیا ہے تو ہمیں میدان میں جانا چاہیے اور میدان میں جا کے دشمن کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ بصورت دیگر وہ یہ سمجھیں گے کہ ہم ڈر گئے ہیں۔ اور یہ جو صحابہ کرام تھے، ان میں سے ایک صحابی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا بھی تھے، اور انہوں نے جنگ بدر میں بڑے ہی بہادرانہ جوہر دکھائے تھے۔ یہ بھی کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں اپنے گھروں سے باہر نکل کے میدان میں جا کے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اور انہوں نے قسم اٹھا لی کہ میں تب تک کوئی بھی چیز نہیں کھاؤں گا جب تک کہ ان کا مقابلہ، کفار کا مقابلہ میدان میں جا کے نہ کر لوں۔ تو جب بہت سارے صحابہ کرام کی یہ رائے آ گئی کہ ہمیں میدان میں مقابلہ کرنا چاہیے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو رائے تھی وہ یہ تھی کہ ہمیں مدینہ کے اندر رہ کے کفار کا مقابلہ کرنا چاہیے، اور یہاں یہ بات کر دینا بھی بالکل جو ہے موضوع کے مطابق ہوگا کہ جو عبداللہ بن ابی تھا، اس کی بھی رائے یہ تھی کہ ہمیں مدینہ کے اندر رہ کے کفار کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اور ایسا نہیں تھا کہ وہ جو ہے اس کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رائے بہت پسند آئی تھی، بلکہ وہ تو یہ چاہتا تھا کہ اگر مدینہ کے اندر رہ کے کفار کا مقابلہ کیا جائے گا تو اس کی وجہ سے جو اس کا جو نفاق ہے وہ چھپا رہے گا، اور وہ مدینہ کے اندر اپنے گھر میں آرام سکون سے رہے گا اور لڑائی کرنے کی نوبت بھی نہیں آئے گی، اور وہ جو ہے ایک طرح کا جنگ میں شریک بھی سمجھا جائے گا۔ تو جب صحابہ کرام کی، نوجوان صحابہ کرام کی اور جوشیلے لوگوں کی رائے آئی کہ ہمیں میدان میں جا کے لڑنا چاہیے، تو اس کے بعد یہ رائے جو ہے وہ طے ہو گئی کہ ہمیں مدینہ کے اندر رہ کے مقابلہ کرنے کے بجائے مدینہ سے باہر نکلنا ہوگا، میدان میں جانا ہوگا، اور میدان میں جا کے کفار کا مقابلہ کرنا ہوگا، سامنا کرنا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، اس لڑائی کا اور اس سامنے کا، اس مقابلے کا نتیجہ کیا نکلا، اس پہ ہم انشاءاللہ بات کریں گے آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔